دھند آئینے پہ جمی ہو یا چشمے پہ، دل پہ جمی ہو یا رستے پہ، کچھ صاف نظر نہیں آتا صاحب۔ آئینے اور اینک پہ جمی دھند کو صاف کر کے پھر سے منظر صاف و شفاف بنایا جا سکتا ہے، لیکن اگر یہی دھند بدگمانی کی صورت میں دل پہ جم جائے تو اس کو صاف کرنے میں بسا اوقات زمانے بیت جاتے ہیں۔ اسی لیے تو سیانے کہتے ہیں کہ ہمیشہ دل کو دھند پیدا کرنے والی برائیوں سے پاک رکھو تاکہ دل کا ہر منظر اجلا اور شفاف رہے۔ ہاں، مگر دھند جو ان دنوں پاکستان کے پنجاب ایریاز خصوصاً دیہات اور کھلے مقامات پر پڑ رہی ہے، اس کا توڑ انسان کے بس میں نہیں، اور دھند کو بھی بدگمانیوں غلط فہمیوں کی طرح دھویا جاتا ہے، اور اس کو دھونے کا بندوبست قدرت بارش کی صورت میں کرتی ہے، تو جب یہ چھٹتی ہے تو ہر منظر دل فریب اور سہانا ہو جاتا ہے، جیسا کہ آپ ویڈیو میں سرگودا کے خوبصورت گاؤں کے دھند میں لپٹے منظر دیکھ رہے ہیں۔ اس دھند کا بھی اپنا ہی ایک حسن ہے صاحب۔ میں جب چھوٹی تھی اور جب بھی مجھے میرا گاؤں کے عنوان سے کلاس میں مضمون لکھنے کو دیا جاتا تو میں چونکہ گاؤں کی زندگی سے، اس کے ماحول سے، اس کے حسن سے ناواقف تھی، مجھے کچھ عطا پتہ نہیں تھا، اس لیے مجھے یہ مضمون لکھنے کے لیے، سنانے کے لیے رٹنا پڑتا، اور اب تو یہ حال ہے کہ بس یہی خواہش و دل چاہتا ہے کہ میں آزاد پنچھی کی طرح جنگلوں دیہاتوں میں اڑتی رہوں، چہچہاتی پھروں، اور مجھے کوئی روکنے ٹوکنے والا نہ ہو۔ گاؤں کی سادہ صاف ستھرے ماحول میں رچ بس جاؤں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ضرورت ہر ایک کی پوری ہو جاتی ہے، لیکن خواہشیں بادشاہوں کی بھی کبھی ساری پوری نہیں ہو پاتی۔ خیر ناظرین، آپ گاؤں کے خوبصورت مناظر سے لطف اٹھائیے اور ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ میری یہ ساری کاوشیں آپ ہی کے لیے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا، اور ایک خوبصورت کمنٹ بھی کریں تاکہ میں آپ کی قیمتی رائے جان سکوں، اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل بھی ضرور سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی خبر رہے۔ چینل دیکھنے کے لیے آپ کا دلی شکریہ۔ دھند میں لپٹی ایک خوبصورت نظم بھی آپ کی نظر کرتی ہوں، میرے ساتھ رہیے گا۔ اب بھی دھند تو پڑتی ہوگی، اب بھی دھند تو پڑتی ہوگی گاؤں کی کچی پگڈنڈی پر، اب بھی دھند تو پڑتی ہوگی گاؤں کی کچی پگڈنڈی پر، یک بستہ صبحوں میں اب بھی سورج دیر سے آتا ہوگا، اب بھی کسی پاگل کا اپنے کمرے میں دم گھٹتا ہوگا، اب بھی کھڑکی کھولے کوئی دھندلے منظر تکتا ہوگا، ہنستا ہوگا، سوچتا ہوگا جیسے کیسے کوئی ایسی دھن میں ساتھ چلا تھا، سوچتا ہوگا کیسے کوئی ایسی دھن میں ساتھ چلا تھا، کیسے کوئی ان آنکھوں میں ڈوب کے ہستی بھول گیا تھا، ہاتھ چھٹا تو اتنی دھن تھی لوٹنے والا اپنی بستی بھول گیا تھا، ہاتھ چھٹا تو اتنی دھن تھی لوٹنے والا اپنی بستی بھول گیا تھا، یک موسم کی سرد ہوائیں کیا کیا یاد دلاتی ہوں گی، عمریں ساتھ بتانے کی وہ قسمیں یاد تو آتی ہوں گی، کھڑکی کھولے آج بھی اپنی نرم ہتھیلی کی ریکھائیں تکتا ہوگا، کھڑکی کھولے آج بھی اپنی نرم ہتھیلی کی ریکھائیں تکتا ہوگا، ہنستا ہوگا، سوچتا ہوگا کوئی اس کو سوچ کے اب بھی کھونے کا غم کرتا ہوگا، آنکھوں کو نم کرتا ہوگا، کاش کوئی اس کو بتلا دے، کاش کوئی اس کو بتلا دے، اس کو کھو کر جیون کے تختے پر جھول گیا ہے،
کاش کوئی اس کو بتا دے، اس کو کھو کر کوئی جیون کے تختے پر جھول گیا ہے، اس کو بالکل بھول گیا ہے، اس کو بالکل بھول گیا ہے۔